بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل على محمد و آل محمد. اب مجھے کو سکینہ نہیں کہتا بابا, اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا قیدی کہتا ہے کوئی, قیدی کہتا ہے کوئی, کوئی یتیم بابا, اب مجھے کو سکینہ نہیں کہتا بابا. میں بیان کیسے کروں اپنی مصیبت تم سے, کیا کروں اپنے تماچو کی شکایت تم سے, سنتی ہوں دادی نے کھایا تھا تماچا بابا, اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا. نیل رخ سارو پہ بینائی بھی جس کی کم ہو, عمر ہو چار برس اور کمر میں خم ہو, آپ نے دیکھی ہے کیا ایسی ضعیفہ بابا, اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا, قیدی کہتا ہے کوئی, قیدی کہتا ہے کوئی, کوئی یتیم بابا, اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا. مر محمد و آل محمد.